ولی کامل کی بارگاہ میں بیٹھے ہوئے ہو، کئی سالوں سے یہ عرص ہوتا ہے تو حضور کے دامان میں ایک ایسی کرم کی بھیک لینے آئے ہو جس کا وسیلہ ولی کامل ہے. اس بات کا اظہار سب نے کرنا ہے، کوئی بھی شرمائے گا نہیں. جتنا کوئی حضور کا صدقہ کھاتا ہے اتنے زور کے ساتھ کہے گا کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کے بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کے بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے. کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں حالات کیوں بتائے، بس تمہیں سے مانگے کہ تم ہی دو گے، تمہیں سے مانگے کہ تم ہی دو، ہاں تمہیں سے مانگے تم ہی دو، ہاں ہاں تمہیں سے مانگے کہ تم ہی دو گے، تمہارے در سے ہی لو لگی ہے. اللہ اللہ نہ
ہاتھاں نو سلامت رکھے جڑے حضور دے نام دے اٹھ دے نے ہاتھ اٹھا کے کہنا ذرا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا اور جدی بنی ہے وہ شرمائے گا نہیں اچھی بات نہ کہے گا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہاں پر خطا کی قسمت عطا کیا مجھ کو درد الفت کہاں تھی پر خطا میں اس کرم کے کہا میں اس کرم کے کہا میں اس کرم اور شعر سن رہے عمل کی میرے عمل کی میرے اساس کیا ہے بجز ندامت کے پاس کیا ہے عمل کی میرے اساس کیا بجز ندامت کے پاس کیا ہے بس رہے سلام بس سن کے نسبت رہے سلام بس سن کے نسبت رہے سلام سن کے نسب میرا تو بس آسرا یہی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا بشیر کہیے نذیر کہیے سراج منیر کہیے بشیر کہیے نذیر کہیے انہیں سراج منیر کہیے جو سر بسر ہے کلام رب جو سر بسر ہے کلام رب وہ میرے آقا کی زندگی ہے جو سر بسر ہے کلام رب وہ میرے آقا کی
تہاڈی آواز سننی ہے تسی کہنا ہے کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بعد اب تک بنی ہوئی ہے بشیر کہیے نذیر کہیے انہیں سراج منیر کہیے بشیر کہیے نذیر انہیں سراج منیر کہیے جو سر بسر کلا میرا جو سر بسر کلا میرا وہ میرے آقا کی زندگی ہے یہ سب تمہارا کرم ہے آقا یہ سب تمہارا